अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राहिला अज़हर और मैं आपके लिए मज़ेदार, इंटरेस्टिंग और सबक आमूज़ कहानियाँ लेकर आती हूँ। आज की मज़ेदार कहानी का नाम है ईद का जोड़ा और इसकी राइटर हैं राशिदा रिफ़त। ये ईद स्पेशल स्टोरी है। ईद की शॉपिंग एक बड़ा मरहला, लेकिन इससे बड़ा मरहला इस ख़रीदारी को अम्मा जी को दिखाना होता था। सास के तेवरों से तो अंबर आम दिनों में भी खाइफ रहती थी, लेकिन जब इन तीखे तेवरों के साथ तंज तनकीद और ताने भी शामिल हो जाते तो अंबर के औसान बिल्कुल ही ख़ता हो जाते। अब भी वो अवैस के हमरा शॉपिंग करके लौटी तो सबसे पहले ससुराली कायदे कानून के मुताबिक ये शॉपिंग अम्मा के तख्त पर इनके सामने ढेर करना पड़ी थी। वो चीज़ें देखती जाती थी, साथ साथ कीमतें भी दरियाफ्त करती थी। अवैस के कपड़े जूते तो बिना तबसरे के देख लिए। लाडली पोती 2.5 साला इशाल की ख़रीदारी पर भी कोई ख़ास तबसरा ना किया, और जब अंबर ने डरते डरते अपना ईद का जोड़ा इनके सामने रखा तो हस्बे तवक्का सबसे पहले इसकी कीमत पूछी गई। 5200 का मिला है अम्मा जी, अंबर ने थूक निगलते हुए धीरे से बताया। उई मेरे अल्लाह, इतना महंगा जोड़ा, ऐसी क्या ख़ास बात है बीबी इसमें? ज़रा सी कढ़ाई ही तो हुई है। 5200 का लान का जोड़ा, तोबा तोबा, हद है फजूल खर्ची की। कभी इन 1000 में घर भर के जोड़े बन जाते थे, अब सिर्फ एक जोड़े की कीमत है 5200 रुपये। हद है भाई। वो बिगड़े तेवरों से बहू से मुखातिब थी। करीब बैठा अवैस ही बीवी की मदद को आया। फजूल खर्ची का नाम मत दें अम्मा। हाँ, महंगाई को ज़रूर दोष दे सकती हैं। किसी ज़माने में वाकई ही 5000 में घर भर के कपड़े बन जाते थे, बल्कि शायद जूते भी इन्हीं पैसों में आ जाते होंगे। लेकिन अब चीज़ों की कीमतें बहुत बढ़ गई हैं। जिस ब्रांड का ये जोड़ा है, इस कीमत में मिल गया गनीमत, वरना आप दूसरे कपड़ों की कीमतें सुने तो हैरान रह जाएं। अवैस ने मुस्कुराकर माँ को मुखातिब किया। हाँ तो भैया, कहाँ लिखा है कि ईद पर यह मुआ ब्रांड का जोड़ा ही पहनना है? बुरा तो मानना नहीं बेटा, लेकिन ये फजूल खर्ची मुझे हरगिज़ पसंद नहीं। पैसे दरख्तों पर नहीं उगते कि यूँ बेबहा लुटाए जाएं। हद है भाई। 5200 का लॉन का जोड़ा, इनकी तान फिर वहीं टूटी थी। सिलाया है अम्मा, 1200 दर्जी की सिलाई भी तो बची है ना? अंबर आंखों ही आंखों में शोहर को मना किए गई, लेकिन राहत बेगम इसकी माँ थी, सास थोड़ी, जो वो इनके सामने बात करते हुए झिझकता। सो एक मस्बत पहलू गिनवाया। ये भी सही कही भाई, हज़ारों रुपए तो मुँह दर्जियों को ही दे दिए जाते हैं, खुद सिलाई करके पहनना बहू बेगम को गवारा ही नहीं। अंबर ने आंखों ही आंखों में अवैस से एक बार फिर इल्तिजा की कि वो आगे से कुछ ना बोलें। सद शुक्र के इस बार बात इसकी अकल में समा गई। इसी वक्त इशाल ने भी फीडर पीना है मामा का नारा बुलंद किया तो अंबर इस मुदाखलत को गनीमत जानती जल्दी से मंजरनामे से गायब हुई। लेकिन 5200 के जोड़े पर अम्मा की बुड़बुड़ाहटें काफ़ी देर तक जारी रही थी। मैं तो आपसे पहले ही कह रही थी, इतना महंगा जोड़ा मत दिलवाएं, अम्मा बहुत नाराज़ होंगी। आपने मेरी एक ना सुनी। राहत को जब अपने बेडरूम में शौहर के साथ तन्हाई मुयस्सर आई तो वो कहे बिना ना रह पाई। ईद का मौका है यार, मैं अफोर्ड भी कर सकता हूँ, और फिर कितना प्यारा सूट है, कहीं से भी महंगा नहीं। क्वालिटी की भी कीमत होती है जोजा मोहतरमा, वरना तुम्हें पता है कि ना तुम ब्रांडेड को लेकर कॉन्शियस हो ना मैं। एक चीज़ आंखों को भली लगी है तभी ख़रीदी है ना? अवैस रसानियत भरे अंदाज में उसे समझा रहा था। अम्मा समझती हैं मैं बहुत फजूल खर्च हूँ। सास की बातें याद करके अंबर की आंखें डुबडुबा गई थीं। अपनी जगह अम्मा भी गलत नहीं। चंद वर्ष पहले तक तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि सूती कपड़े इतने भी महंगे हो सकते हैं। लेकिन तुम ये भी तो देखो कि अच्छी क्वालिटी का एक जोड़ा बनाकर तुम इतनी बार पहनती हो कि कीमत वसूल हो जाती है। कहीं आने जाने मिलने मिलाने के लिए वार्डरोब में एक दो अच्छे सूट होना ही चाहिए यार, इसमें कोई हर्ज नहीं। अवैस इसकी दिलजोई कर रहा था, इसकी बातें सदाकत पर मबनी थी। अंबर का शुमार दिखावे की शौकीन ख़वातीन में हरगिज़ ना किया जा सकता था, लेकिन ईद त्यौहार और दूसरी ख़ानदानी गैदरिंग्स में दूसरी खुश लिबास ख़वातीन के सामने कमतर रहना भी गवारा ना था। चाहे ईद पर जोड़ा एक ही बनाती, लेकिन पसंद और ज़ौक़ के मुताबिक ही ख़रीदारी करती। आगे पीछे कफ़ायशारी करके वो ठीक ठाक बचत भी कर लेती थी, लेकिन अम्मा ने आज तक इसकी कफ़ायशारी पर तो इसे ना सराहा था।
اس کی فضول خرچی پر اسے ضرور آڑے ہاتھوں لیتی تھی۔ وہ غیر جانبداری سے تجزیہ کرتی تو اماں کا موقف بھی اتنا غلط نہ لگتا، لیکن کبھی دل کرتا کہ غیر جانبداری کا یہ مظاہرہ کرتے ہوئے اماں بھی تو اس کا موقف سمجھیں۔ اویس کی دل جوئی کی وجہ سے بہت دیر تک اماں کی باتوں کا غم دل میں نہ رہتا۔ اگر شوہر اویس جیسا ہو تو سسرال والوں کی تلخ بشری باتیں برداشت کرنا اتنا بھی مشکل نہ تھا۔ وہ ہر گھڑی اویس کی ہمراہی پر فخر کے ساتھ ساتھ شکر بھی کرتی تھی۔ اگلے دن اس کی دیورانی صبحی اپنے شوہر کے ساتھ شاپنگ مشن پر نکلی تھی۔ صبحی اور ارسلان کی شادی کو چند ماہ ہی ہوئے تھے۔ یہ اس کی پہلی عید کی شاپنگ تھی۔ صبحی اور عنبر میں دیورانی جٹھانی والی روایتی چکلش نہ تھی، جبکہ دونوں کے درمیان اچھے خاصے دوستانہ تعلقات تھے۔ صبحی شاپنگ کر کے لوٹی تو عنبر بھی شوق سے اس کی خریداری دیکھنے آئی۔ اس کی شاپنگ کا ڈھیر بھی ساس کے تخت پر پھیلا ہوا تھا۔ صبحی نے عید کے 2 جوڑے خریدے تھے۔ دونوں جوڑے بہت دیدہ زیب تھے۔ کلر کامبینیشن بھی عنبر کا پسندیدہ۔ اس نے بے ساختہ دیورانی کے سوٹوں کی تعریف کی تھی۔ جوڑے واقعی اچھے ہیں، لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے قیمت بھی نہایت مناسب۔ جتنی قیمت میں تم کل ایک جوڑا لے کر آئی تھی، اس سے کم میں چھوٹی بہو 2 سوٹ لے آئی۔ اماں نے عنبر کو جتایا تھا۔ اس نے بے یقینی سے صبحی کو دیکھا۔ وہ آنکھوں سے محبم سا اشارہ کرتے ہوئے مسکرائی تھی۔ چلو بھئی سمیٹو یہ پھیلاوا، میں وضو کر کے آ رہی ہوں، پھر میں نے اپنے وظائف پڑھنے ہیں۔ راحت بیگم اٹھی تھی۔ ان کے جانے کے بعد صبحی مسکرا کر جٹھانی کی طرف متوجہ ہوئی۔ کل جو آپ کے ساتھ بیتی، میں نے تب ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ اماں کو قیمت بتاتے ہوئے ڈنڈی ماروں گی۔ دیکھ لیجئے، کاریگر رہا نہ میرا نسخہ، آئندہ آپ بھی یہی نسخہ آزمائیے گا، پھر دیکھیے گا نتیجہ۔ صبحی سرگوشی کرتے ہوئے مسکرائی تھی۔ عنبر بھی فقط مسکرا کر رہ گئی۔ اب وہ اسے کیا بتاتی کہ اس کی استانی ماں نے بچپن سے ہی سچ بولنے کی جو گھٹی اسے پلائی تھی، اس کا اثر جاتا ہی نہ تھا۔ جھوٹ بولتے ہوئے زبان ایسے لڑکھڑا جاتی تھی کہ سامنے والے کو جھوٹ پکڑنے میں ذرا سی بھی دشواری نہ ہوتی۔ امی نے ہمیشہ یہی سمجھایا تھا کہ سانچ کو آنچ نہیں اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے۔ جھوٹ تھوڑی دیر چل بھی جائے تو دھڑام سے گر پڑتا ہے، لیکن صبحی کے نزدیک اس کا جھوٹ جھوٹ نہیں بلکہ نظریہ ضرورت کے زمرے میں آتا تھا۔ ذرا سا جھوٹ بول کر سسرال والے راضی ہو جائیں تو یہ جھوٹ نظریہ ضرورت کہلاتا ہے۔ عنبر بھابھی، شاید اس کے چہرے کے تاثرات کچھ ایسے تھے کہ صبحی کو رسانیت بھرے انداز میں اسے سمجھانا پڑا تھا۔ نظریہ ضرورت کی اصطلاح سن کر عنبر کو ماں کے بجائے باپ یاد آیا تھا۔ بچپن سے اب تک ابو جی کو اس نظریہ ضرورت کو کوستے ہی سنا تھا۔ ملک کے حالات تباہی کے جس دہانے پر پہنچ چکے تھے، ابو کے نزدیک وہ اس نظریہ ضرورت کی ہی کارستانی تھی۔ بہرکیف وہ اپنی تربیت اور اپنے والدین کے نظریات دیورانیوں پر مسلط نہ کر سکتی تھی، سو مسکرانے پر اکتفا کیا۔ اگلے روز صبحی پھر شوہر کے ہمراہ بازار جا رہی تھی۔ سوٹ کے ساتھ کا میچنگ جوتا جو وہ کل خرید کر لائی تھی، اب اسے اتنا آرام دہ محسوس نہ ہو رہا تھا۔ اسے یہ جوتا تبدیل کروانا تھا۔ وہ ساس سے بازار جانے کی رسمی اجازت لینے آئی تو انہوں نے خوش دلی سے اجازت دے دی۔ پھر جیسے انہیں کچھ یاد آیا، بازار تو جا رہی ہو بہو، یوں کرنا اپنے جیسے 2 جوڑے اور خرید لانا۔ ہینا کی عیدی بھی تو بھجوانی ہے۔ ہر سال تو بڑی بہو خرید کر لاتی تھی، لیکن انہیں تو خریداری کا ڈھنگ ہی نہیں۔ دکانداروں کو ان کی منہ مانگی قیمت تھما کر آ جاتی ہوگی۔ کل تم کتنے بڑھیا جوڑے لائی ہو اور قیمت بھی بہت مناسب ہے۔ میں نے کل ہی سوچ لیا تھا ہینا کی عید کی خریداری تم سے ہی کرواؤں گی۔ اماں نے اپنی بیاہی بیٹی کا تذکرہ کرتے ہوئے بٹوے میں سے پیسے نکالے تھے۔ ساس کی بات سن کر صبحی کا چہرہ فک ہو گیا تھا۔ اس نے گردن موڑ کر مدد طلب نگاہوں سے شوہر کو دیکھا۔ ارسلان، میں کیا کر سکتا ہوں والے سٹائل میں کندھے اچکا دیے۔ صبحی نے مرے مرے انداز میں ساس کے ہاتھ سے پیسے تھام لیے۔ لامجالہ اسے اپنے پلے سے پیسے ڈال کر یہ خریداری کرنی تھی۔ قدرے فاصلے پر بیٹھی سبزی بناتی عنبر دل ہی دل میں یہ سوچے بنا نہ رہ پائی کہ اسے اپنے عید کے جوڑے کی خاطر اماں کی 4 باتیں تو سننی پڑی تھی، لیکن صبحی کی نسبت اسے یہ جوڑا پھر بھی سستا ہی پڑا تھا۔
اپنے والدین کے جس نظریات پر کل سے اس کا یقین کچھ ڈاواں ڈول ہوا تھا، اب وہ پہلے کی طرح مستحکم ہو گیا۔ شانت انداز میں مسکراتی وہ پھر سے سبزی بنانے لگی۔